हेलो एवरीवन, दिस इज मंसूर, द सीईओ ऑफ मंसूर इमिग्रेशन कंसल्टेंट्स। आज की वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं न्यूजीलैंड का एक्रेडिटेड एम्प्लॉयर वर्क वीज़ा। ये वीज़ा क्या है, इस पे आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं, क्या इसकी एलिजिबिलिटी रिक्वायरमेंट्स क्या है और इसको बाद में पीआर में कैसे कन्वर्ट किया जा सकता है। इस इंफॉर्मेशन के लिए लाजम आप ये वीडियो आखिर तक देखें और हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। स्टार्ट की वीडियो में मैं आपसे डिस्कस करने जा रहा हूँ ऐसा वीज़ा टाइप न्यूजीलैंड का जिसको कहते हैं एक्रेडिटेड एम्प्लॉयर वर्क वीज़ा, जो कि अब मंसूर इमिग्रेशन कंसल्टेंट्स ऑफर कर रहे हैं पाकिस्तान में। इसमें आप बोथ ब्लू कॉलर्स एंड वाइट कॉलर जॉब्स पे अप्लाई कर सकते हैं और बहुत सिंपल वीज़ा टाइप है और बहुत सिंपल रिक्वायरमेंट्स है इसके, बहुत आसान तरीका है इसका। जो इसमें एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है दैट इज़ जो भी एम्प्लॉयर आपको जॉब ऑफर लेटर देगा ही और दैट एम्प्लॉयर शुड बी एन एक्रेडिटेड एम्प्लॉयर इन द न्यूजीलैंड। एक्रेडिटेड एम्प्लॉयर की आगे हम डिस्कस करेंगे कि क्या रिक्वायरमेंट्स हैं। सो फॉर दिस रीज़न अगर कोई भी एम्प्लॉयर वहाँ पे एक्रेडिटेड होना चाहता है in order कि वो contribute करें positively न्यूजीलैंड economy, they will have to register themselves with the New Zealand Border Immigration जो authority है उनके साथ, ताकि वो overseas employees को sponsor कर सके। So let's start with the main requirements of accredited employer work visa, जिसको AEWV कहते हैं कि उसकी main requirements क्या हैं। So the number one is that जो भी इसमें अप्लाई करना चाह रहा है दे मस्ट बी हैविंग जॉब ऑफर फ्रॉम द एक्रेडिटेड एम्प्लॉयर। वो एम्प्लॉयर जो कि न्यूजीलैंड की इमिग्रेशन अथॉरिटी ने एक्रेडिटेड कर दिया है या उसके पास एक्रेडिशन है। अच्छा, एक्रेडिशन बेसिकली क्या चीज़ है कि वो ये इंश्योर करते हैं कि जो एम्प्लॉयर है ये नेसेसरी स्टैंडर्ड्स को मीट कर सकता है या नहीं, जिसमें से वो चेक करते हैं कि ये फेयर वेजेस पे करेगा। दूसरा ये है कि प्रॉपर वर्किंग कंडीशन प्रोवाइड करेगा एम्प्लॉय को, एंड एम्प्लॉयमेंट लॉज जो है न्यूजीलैंड के उसको फॉलो करते हैं या नहीं। फिर इसमें एक लेबर मार्केट टेस्ट इनको करना पड़ता है इस एक्रेडिटेड एम्प्लॉयर को, जिसका मतलब ये होता है कि जो भी वो एम्प्लॉय ओवरसीज हायर करता है they will have to first advertise that role in the New Zealand, और फिर उन्होंने ये प्रूव करना होता है कि ये चूंकि उनके लिए suitable candidate नहीं मिला, that's why they are hiring from outside New Zealand। लेकिन कुछ इसमें से जो हाई डिमांड प्रोफेशंस होती हैं डेफिनेटली फॉर दोज एक्रेडिटेड एम्प्लॉयर उनको इसकी लेबर मार्केट टेस्ट की ज़रूरत नहीं पड़ती। द नेक्स्ट रिक्वायरमेंट इज सैलरी एंड जॉब कंडीशन। सैलरी का जैसे मैंने पहले बताया कि एक्रेडिटेड एम्प्लॉयर के लिए लाजम चेक किया जाता है कि दे मस्ट ऑफर, जिसको भी वो जॉब ऑफर लेटर दे रहे हैं, इट शुड बी मार्केट बेस्ड सैलरी और ये अलाइन होना चाहिए जो न्यूजीलैंड की एक मिनिमम वेज स्टैंडर्ड सेट हुई है उसके साथ, उससे ये नीचे किसी भी सूरत नहीं होनी चाहिए। इसके अलावा जो जॉब कंडीशन है या जॉब रिक्वायरमेंट्स हैं वो टिपिकली नॉर्मली लेबर मार्केट टेस्ट जो एक्रेडिटेड एम्प्लॉयर करता है उसके अंदर ये शामिल करते हैं और कंडक्ट करते हैं। ये एम्प्लॉयर के लिए ज़रूरी होता है ताकि जॉब कंडीशंस भी साथ साथ मेंशन्ड हो। थर्ड रिक्वायरमेंट इज द एज एंड हेल्थ रिक्वायरमेंट। एज इसमें 55 ईयर्स है, सम पोजीशंस के लिए 45 है, कुछ के लिए 55 है, लेकिन नॉर्मली 55 ईयर्स ऑफ एज जो है वो इसमें एक्सेप्टेबल है। प्लस हेल्थ रिक्वायरमेंट डेफिनेटली यू मस्ट बी मेंटली एंड फिजिकली फिट कि आप न्यूजीलैंड ट्रैवल कर सकें और आप इस जॉब को ज्वाइन करने के बाद इसको कंटिन्यू कर सकें। एंड इसमें सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये होती है कि क्या आप रिस्क तो नहीं है न्यूजीलैंड के लिए, जैसे अभी कोविड आया था या कोई और ऐसी कंटेजियस बीमारी हो जो दूसरों को लग सकती है आपसे, तो उस केस में आप नहीं जा सकते पे। द नेक्स्ट 2-3 रिक्वायरमेंट जिसमें है कैरेक्टर रिक्वायरमेंट, यानी आपको पुलिस कैरेक्टर सर्टिफिकेट चाहिए होगा जिसमें आपने ये इंश्योर करना है कि आपके ऊपर जो है देयर इज नो क्रिमिनल कन्विक्शन इन द पास्ट और आपका जो कैरेक्टर है दैट इज क्लीन एंड क्लियर इन योर होम कंट्री। और लास्ट में इसमें इंग्लिश प्रोफिशिएंसी चाहिए होती है जो कि ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड तकरीबन दोनों की रिक्वायरमेंट है। इसमें कोई मिनिमम बार सेट नहीं किया गया, बट डेफिनेटली यू नीड टू हैव इंग्लिश प्रोफिशिएंसी और इसमें आपसे आइल्स मांगा जा सकता है। सो यू शुड हैव above 5 and score is considered good
سو آپ کے پاس یہ اسکور ایٹ لیسٹ ہونا چاہیے. ان دا نیکسٹ سیکشن ابھی ہم ڈسکس کریں گے کہ اس کا ٹائم لائن کیا ہے نیوزی لینڈ کا ایکریڈیٹڈ امپلائر ورک ویزا کا. سو اس میں سب نمبر 1 اسٹیپ جو ہے وہ ہم اسٹیپ وائز ڈسکس کر کے آپ کو تھوڑا سا کلیئرفائی کرتے ہیں. جو امپلائر ایکریڈیشن ہے نارملی اس کے اوپر آپ یہ سمجھیں کہ 4 سے لے کے 12 یا 16 ویکس تک ٹائم لگ سکتا ہے. اٹ کین ٹیک ٹائم کہ امپلائر پہلے ظاہری بات اپنی ایکریڈیشن کرے گا تبھی وہ آپ کو جاب آفر لیٹر دے سکتا ہے. اور یہ جو ایکریڈیشن ہوتی ہے اٹ اسٹیز ویلڈ فار اونلی 12 منتھس, یعنی 12 منتھ کے بعد امپلائر کو یہ رینیو کرنی پڑتی ہے. اس کے بعد امپلائر کی ایکریڈیشن ہونے کے بعد امپلائر آپ کو جاب آفر لیٹر ایشو کرتا ہے. لیکن جاب آفر لیٹر سے پہلے اگر ان ڈیمانڈ پروفیشن نہیں ہے تو پھر امپلائر کو لیبر مارکیٹ ٹیسٹ کرنا پڑتا ہے اور وہ رول ایڈورٹائز کرنا پڑتا ہے, اور اگر انہیں سوٹیبل کینڈیڈیٹ نہیں ملتا تو تب وہ آپ کو جاب آفر پرووائڈ کر سکتے ہیں. تو لیٹس گو اسٹیپ بائی اسٹیپ کہ اس کا اسٹیپ بائی اسٹیپ پروسیس کیا ہے. نمبر 1 ہے امپلائر ایکریڈیشن. امپلائر ایکریڈیشن کے ساتھ ساتھ وہ لیبر مارکیٹ ٹیسٹ کرے گا اینڈ دین دے ول آفر یو اے جاب آفر لیٹر. اس کے بعد 3rd اسٹیپ یہ ہوگا کہ آپ ویزا اپلیکیشن سبمٹ کرائیں گے ٹو دی امیگریشن نیوزی لینڈ. ان کے ویب سائٹ کے اوپر آن لائن اپلیکیشن اس کی جمع ہوتی ہے جس میں آپ کو جاب آفر لیٹر ایشو ہوا ہے یہ پلس آپ کا ہیلتھ اینڈ کریکٹر جو سرٹیفکیٹس ہوتے ہیں وہ آپ کو پرووائڈ کرنے پڑتے ہیں. اپنے تمام ڈاکومنٹس انکلوڈنگ یور ایجوکیشن ڈاکومنٹ, ایکسپیرینس لیٹر, اور اس کے ساتھ ساتھ انگلش پروفیشنسی اگر آپ سے ریکوائرمنٹ آتی ہے تو دین یو ول ہیو ٹو سبمٹ آئلٹس اور اینی ادر لینگویج ٹیسٹ رپورٹ. اور اس کے ساتھ ایک ریکوائرمنٹ ہوتی ہے پروف آف فنڈس کی. نارملی جو بھی کینڈیڈیٹ انیشلی جاتا ہے تو ڈیفینیٹلی دے مسٹ بی ہیونگ سفیشینٹ فنڈ ان دیئر اکاؤنٹ کہ ایٹ لیسٹ وہ اپنے نیوزی لینڈ میں اپنے اسٹے کے دوران اپنے آپ کو انیشلی 6 months to 1 year وہ اپنے آپ کو سپورٹ کر سکیں, یعنی اپنے ریزیڈنس کے پرسپیکٹو سے, اپنے گروسری اینڈ ڈفرینٹ ادر تھنگس کے پرسپیکٹو سے. اچھا جی, اس کے بعد جو ہے پھر ویزا پروسیسنگ آپ کا اسٹارٹ ہو جاتا ہے. دیٹ از اسٹیپ نمبر 4. اور اسٹیپ نمبر 5 میں ویزا اپروول آپ کا آتا ہے. آپ کا جو انٹری پرمٹ ہے یا ای ویزا ہے وہ آپ کا اپروو ہو جاتا ہے. تو جیسے ہی آپ کا یہ ای ویزا اپروو ہوتا ہے یہ آپ جا کے نیوزی لینڈ کے اندر کام سٹارٹ کر سکتے ہیں, اور آپ اس ویزا کے اوپر اپ ٹو 3 year کام کر سکتے ہیں. اگر آپ کو ایکسٹینشن کی ضرورت پڑتی ہے, آپ کی کنڈیشن نہیں میٹ کرتے اور آپ کو ایکسٹینشن کی ضرورت پڑتی ہے تو آپ اس ویزا کی ایکسٹینشن کے لیے بھی اپلائی کر سکتے ہیں. دس از اے ویری امپورٹنٹ پوائنٹ ٹو کنسیڈر. So these are the few benefits of AEWV accredited employer work visa. یعنی سب سے امپورٹنٹ چیز اس میں جاب سیکیورٹی ہے کہ ڈیفینیٹلی ایک accredited employer آپ کو اسپانسر کر رہا ہے تو he must be having the labor market test, اور اس کے ساتھ ساتھ منیمم ویج, پھر ورکنگ کنڈیشن وہ تمام وہ گورنمنٹ کو انشور کرے گا. اس کے بعد وہ آپ کو آفر لیٹر دے سکتا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ یہ ایک روٹ بھی ہے ٹورڈز دا پرماننٹ ریزیڈنسی ان نیوزی لینڈ, اور ایک اور بھی ہے کہ نیوزی لینڈ کو بھی ڈیفینیٹلی کچھ اسکل پیپلز کی ضرورت ہوتی ہے. اسکل ورکرز ڈیفینیٹلی جب لوکل مارکیٹ میں اویلیبل نہیں ہوتے تو دیٹس دا ریزن دے آر الاؤنگ دا امپلائر کہ وہ آپ کو جاب آفر دے کے نیوزی لینڈ بلا سکتے ہیں. تو ان کنکلوژن accredited employer work visa is one of the best way کہ آپ موو کر سکے ٹو نیوزی لینڈ اکیلے یا ود یور فیملی. سب سے امپورٹنٹ بات یہ کہ آپ کو جاب سیکیورٹی ہے, 3 year کا ویزا ہے لیڈنگ ٹو پرماننٹ ریزیڈنسی ان نیوزی لینڈ ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ نیوزی لینڈ کو یہ فائدہ ہوتا ہے کہ جو بھی امپلائر ہے اور یا فارن ورکر دونوں جو آ رہے ہیں وہ ہائی اسٹینڈرڈ میٹ کر سکے اور نیوزی لینڈ کے اکنامک گروتھ میں اور ان کے جو جی ڈی پی ہے اس میں کنٹریبیوٹ کر سکے, اور لانگ ٹرم سیٹلمنٹ کے لیے بھی جیسے کہ ان کے رورل یا اربن ایریاز ہیں انہی ایریاز کے لیے یہ ایک کارآمد ثابت ہو سکے. سو تھینک یو سو مچ فار واچنگ دس ویڈیو. اگر آپ نیوزی لینڈ کے ایکریڈیٹڈ امپلائر ورک ویزا پہ اپلائی کرنا چاہتے ہیں, ہمارے پاس ڈفرینٹ ایکریڈیٹڈ امپلائر اویلیبل ہیں جن کے تھرو ہم آپ کو ورک پرمٹ پرووائڈ کر سکتے ہیں. فار مور ڈیٹیل یو کین کانٹیکٹ اوور UN نمبر, وزٹ اوور ویب سائٹ. میری آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ ڈو لائک اوور یوٹیوب چینل, اس کو سبسکرائب بھی کریں, شیئر بھی کریں. اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے گی. تھینک یو سو مچ.